अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रज़ी ताहिर। इम्पोर्टेड हुकूमत ने इमरान ख़ान को घेरने के लिए 10 साजिशें तैयार की और इस वक्त 10 मुकदमात इमरान ख़ान के गिर्द चल रहे हैं और उसके अलावा भी 18 के करीब FIRs हैं। वो 10 मुकदमात कौन से हैं, मुख्तसर उनका जायज़ा लेंगे। दूसरी अहम बात यह है कि ISPR ने आज बयान दिया है और उसमें इमरान ख़ान साहब के गुज़िश्ता रोज़ जलसे में दिए गए बयान की मज़म्मत की गई है। थोड़ा सा उसके बैकग्राउंड में जाएंगे, पसे मंज़र में जाएंगे और फिर पेश मंज़र में भी जाएंगे कि आगे क्या होने वाला है और पीछे क्या होता रहा है और पहले कितनी बार ऐसा रद्द अमल आ चुका है। अगर नहीं आया तो फिर सवाल उठाएंगे कि क्यों नहीं आया। बोल न्यूज़ की ज़बान बंदी कर दी गई है जी, इस पर भी रोशनी डालेंगे। आखिर में ज़रूर बात करेंगे कि बोल न्यूज़ को क्यों बंद किया गया। ARY न्यूज़ के बाद बोल न्यूज़ को बंद करने के पीछे की वजह क्या है। सबसे पहले ISPR पर ही बात करते हैं। ISPR ने जो आज बयान दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि अफ़वाज पाकिस्तान के अंदर शदीद गम व गुस्सा पाया जाता है। आर्मी चीफ़ की तकर्री को मुतनाज़ा बनाया गया है। अब मैं ज़रा थोड़ा माजी में जाऊँगा, ख्वाजा आसिफ साहब के बयान की तरफ जाते हैं माजी में, और हम पूछना चाहते हैं कि इस पर ISPR का रद्द अमल क्यों नहीं आया। BBC को इंटरव्यू दिया, BBC को ख्वाजा आसिफ साहब ने 11 मई 2022 ख्वाजा साहब कहते हैं जी कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान आर्मी चीफ़ के तैनाती के मामले में ज़ाती मर्ज़ी करना चाहते थे। हालांकि वज़ीर आज़म की ये सवाबदीद है, लेकिन उनका क्या कहना है कि ज़ाती मर्ज़ी करना चाहते थे। वो चाहते थे कि ऐसा आर्मी चीफ़ आए जो उनके सियासी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे और उनके हुक्मरानी के तसलसल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए। ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बयान दिया 11 मई 2022 को और साथ ही उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ़ की तैनाती का तरीक़ाकार अब ये होना चाहिए जो अदलिया में होता है कि आज ख़ुद जो है वो सीनियर मोस्ट आगे जो है ना आ जाता है, आर्मी चीफ़ जस्टिस बन जाता है। इसी तरह आर्मी चीफ़ का भी यही तरीक़ाकार होना चाहिए, यानी मेरिट पे होना चाहिए। एक आम इस्तिलाह में आप उसको ये कह सकते हैं। आर्मी चीफ़ के हवाले से इस स्टेटमेंट पर ISPR का रद्द अमल क्यों नहीं आया, सवाल तो है। उसके बाद मरियम नवाज़ शरीफ 12 मई 2022 को मरियम नवाज़ शरीफ साहब ने बयान दिया। जब उनसे जनरल फैज़ के बारे में पूछा गया तो कहने लगी पाक फ़ौज का सरबराह बेदाग होना चाहिए, अच्छी शोहरत का हामिल होना चाहिए। मौसूफ़ा की अपनी शोहरत ये है कि वो सज़ा याफ्ता हैं और ज़मानत पर हैं, लेकिन वो बयान देती हैं कि सियासी इंजीनियरिंग करने वाले को आर्मी चीफ़ तो नहीं होना चाहिए बल्कि उसको कटहरे में खड़ा करना चाहिए। अब वो किसकी बात कर रहे हैं? जनरल फैज़ की बात कर रहे हैं। तो सवाल तो होगा कि ISPR का इस पर रद्द अमल क्यों नहीं आया। बिलावल भुट्टो साहब ने 11 नवंबर 2016 को बयान दिया जब आर्मी चीफ़ का फ़ैसला करने जा रहे थे नवाज़ शरीफ। तो बिलावल भुट्टो ने कहा कि वज़ीर आज़म नए आर्मी चीफ़ की तकर्री का फ़ैसला मेरिट पर करें, कौम के मफादात में करें, ज़ाती मफाद को ना देखें और ऐसे बंदे को आर्मी चीफ़ बनाएं जो नेशनल एक्शन प्लान की कामयाबी को यकीनी बना सके। यानी वहाँ भी एक तशकीक पैदा कर दी कि वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ जो उस वक्त थे वो एक ऐसा आर्मी चीफ़ लाना चाह रहे हैं जो नेशनल एक्शन प्लान को शायद आगे जारी ना रख सके। तो अपने ख़दशात का इज़हार करते हुए कहा कि आप मेरिट पे फ़ैसला करें। सवाल बनता है, सवाल ये है कि इस पर ISPR का रद्द अमल क्यों नहीं आया। अब बड़ी खबर फवाद चौधरी साहब ने दी है और फवाद चौधरी साहब ने का कहना है कि ख़बर ये है, इतला ये है कि शहबाज शरीफ अगले आइंदा चंद दिनों में नवाज़ शरीफ के पास जाएंगे लंदन और वहाँ जाकर नए आर्मी चीफ़ के तैनाती पर मुशावरत करेंगे और नए आर्मी चीफ़ की तैनाती की मंजूरी नवाज़ शरीफ के फ़ैसले से मशरूत होगी। अब फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि इससे बड़ी एक इदारे की तौहीन क्या होगी कि एक ऐसे शख्स को जो मफरूर है, जो इश्तिहारी है, जो करप्शन के केसेस में मुजरम करार दिया गया है, जिसको सज़ा हुई पड़ी है, वो एक इदारे के सरबराह का फ़ैसला करेगा। इससे बड़ी तौहीन क्या होगी, इस पर सोचना चाहिए। ये फवाद चौधरी साहब ने आज इंकशाफ किया है। अब आगे राजा नासिर अब्बास हैं।
متحدہ مجلس وحدت المسلمین کے چیئرمین راجہ ناصر عباس کہتے ہیں کہ میرٹ پر تقرریوں کے حوالے سے پورے پاکستان میں کوئی دو رائے نہیں ہے، تمام تقرریاں صرف اور صرف میرٹ کی بنیاد پر ہونی چاہیے، نہ کہ ذاتی پسند اور شخصی فائدے کے لیے۔ جو حکومت خود میرٹ پر پورا نہیں اترتی وہ میرٹ پر فیصلے کیسے کر سکتی ہے، یہ بیان دیا ہے راجہ ناصر عباس صاحب نے۔ اب آگے آپ کو بتاتے ہیں جی عمران خان صاحب کے گھیرا تنگ کرنے کے لیے 10 مقدمات ہیں جو اس وقت چل رہے ہیں، جس میں سے عمران خان کو نااہل کرنے کی سازش کی گئی ہے۔ امپورٹڈ حکومت پورا زور لگا رہی ہے کہ ان 10 مقدمات میں سے کسی ایک مقدمے میں عمران خان کو نااہل کر دیا جائے، عمران خان کو منظر عام سے غائب کر دیا جائے۔ اب ہے کیا جی، اس میں اسلام آباد پولیس اسٹیشن میں دہشت گردی کا کیس ہے، اس کے علاوہ دفعہ 144 کی مبینہ خلاف ورزی کا کیس ہے، ہائی کورٹ میں عمران خان کے خلاف توہین عدالت کا کیس ہے، عمران خان کی نااہلی کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں توشہ خانہ ریفرنس دائر ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان میں توہین عدالت کی توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی جو ہے اس پر مجھے ہنسی بھی آتی ہے کہ الیکشن کمیشن اپنی توہین خود کروا رہا ہے۔ بہرحال تو الیکشن کمیشن کی توہین کا کیس ہے، ممنوعہ فنڈنگ کیس میں الیکشن کمیشن کا عمران خان کو نوٹس ہے جس پر ایف آئی اے بھی کارروائی کر رہی ہے، ممنوعہ فنڈنگ کیس میں ایف آئی اے کارروائی کر رہی ہے۔ آزادی مارچ کے بعد عمران خان کے خلاف 18 سے زائد کیسز کا اندراج ہے، پیمرا کی جانب سے تقاریر پر پابندی لگائی گئی جو اب دوبارہ کوشش کی جائے گی، پہلے تو وہ معطل کر دی گئی ہے لیکن اب اس کی دوبارہ کوشش کی جائے گی۔ حالیہ جو یہ بیانات سامنے آ رہے ہیں، اس کے بعد بچوں سے متعلق غلط بیانی پر عمران خان کی نااہلی کا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے، اور شہباز گل کے خلاف بغاوت کے مقدمے میں عمران خان کو پھنسانے کی کوشش کی جائے گی۔ یہ تمام کیسز جو ہیں جو عمران خان کو گھیرنے کی ایک سازش ہے کہ خان صاحب اب یہ جو پچھلے 96 گھنٹے میں تو بہت ہی زیادہ خطرناک ہو کر سامنے آئے ہیں۔ ابھی وہ آج سکھر چلے گئے ہیں، انہوں نے باولپور میں، فیصل آباد میں، گجرات میں، سرگودا میں جو جلسے کیے ہیں وہ بے مثال ہیں۔ تو عمران خان صاحب کو ہر جگہ سے گھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بول نیوز کو بند کر دیا گیا ہے، بول نیوز کی نشریات کو پیمرا نے بند کر دیا ہے۔ جو سچ بول رہا ہے اسے بند کر دو، اس حکومت کے خلاف ایک آپشن ہے، ایک ہی آپشن ہے، جو سچ بول رہا ہے اس کو بند کر دو، جو ہمارے خلاف آواز اٹھاتا ہے اس کی آواز بلند کر دو، اس کا گلا دبا دو، اس کو ملک سے بھاگنے پر مجبور کر دو۔ یہی امپورٹڈ حکومت کر رہی ہے۔ کل کے کچھ موضوعات تھے جو میں پینڈنگ چھوڑے تھے، وہ میں آئندہ نشست کے لیے دوبارہ پینڈنگ چھوڑ رہا ہوں، جس میں ایک خاص آدمی کے، ایک خاص فوج سے تعلق رکھنے والی ایک اعلیٰ شخصیت کے سعودی عرب میں، چلیں سعودی عرب کا نام لے لیا تو سعودی عرب جانے کی اطلاعات ہیں، اس پر کل بات کریں گے۔ لیکن یہاں آخر میں سوال کرنا چاہتا ہوں، اور میرا سوال ہے پاکستان کے محب وطن پاکستانیوں سے، میرا سوال ہے محب وطن اداروں سے، میرا سوال ہے پاکستان کی اعلیٰ افواج سے، پاکستان کی تمام افواج سے، پاکستان کی افواج کے ہر سپاہی سے، ہر جوان سے، ہر افسر سے، ہر جرنیل سے میرا سوال ہے، پاکستان کے صحافیوں سے، پاکستان کے تاجروں سے سوال یہ ہے، کیا اس ملک نے چوروں کے ہاتھوں میں، لٹیروں کے ہاتھوں میں آگے چلنا ہے؟ کیا آپ دل پر ہاتھ رکھ کے کہہ سکتے ہیں کہ نواز شریف کرپٹ نہیں ہے؟ کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نواز شریف چور نہیں ہے؟ کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ شہباز شریف کرپٹ نہیں ہے؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ جن کے گھر ایک ذاتی شادی پر بغیر ویزا لیے مودی آ جاتا ہے، یہ لوگ ملک کے وفادار ہیں؟ جو ملک کے دشمنوں سے لندن میں ملاقاتیں کرتے پھرتے ہیں، کیا یہ ملک کے وفادار ہیں؟ اگر اس کا سوال ہاں ہے تو پھر ٹھیک ہے، تو پھر ان کو ڈیل دیتے جائیں، ان کے ساتھ ڈیل کرتے جائیں، ان کو این آر او دیتے جائیں، ان کو لاڈلا بناتے جائیں۔ یہ مہا لاڈلے ہیں، ایکسٹرا پلس لاڈلے ہیں، ان کو مزید لاڈلا بناتے جائیں۔ لیکن اگر آپ اپنے صرف مفادات کی خاطر، انا کی خاطر ان کی سپورٹ کر رہے ہیں، ان کو تحفظ دے رہے ہیں، تو اپنے آپ پر غور کریں، اپنی اداؤں پر غور کریں، وطن کی مٹی سے محبت کرنے والوں کا مزید امتحان نہ لیں۔ تمام صحافیوں کا، تمام پاکستانیوں کا، سوشل میڈیا پر آواز اٹھانے والوں کا، پاکستان کے بیانیے کو فروغ دینے والے چینلز کا مزید امتحان نہ لیں۔ ہم تو مجبور وفا ہیں مگر اے جانے جاں،
اپنے عشاق سے ایسے بھی کوئی کرتا ہے؟ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔